رابطے کے لیے آپ ہم سے اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں 0-3-3-2-2-8-2-9-3-6-3. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم ایک بار پھر اپنی گلاک 19X کو لے کر آئے ہیں. اس میں کچھ چینجز ہم نے کیے ہیں کلر کے حوالے سے. سب سے پہلے اس کی میگزین چیک کرتے ہیں, یہ ایمٹی ہو. یہ بالکل ایمٹی ہے. سٹارٹ کرتے ہیں اس کی جو چینجز ہم نے کی ہے, تو اس کا اگر آپ کلر چیک کر سکتے ہیں تو یہ ہم سیم ٹو سیم جینوئن کی کلر میں لے کر آئے ہیں. اس کا جو فریم ہے اس سے پہلے تھوڑا سا لائٹ تھا, تو لوگوں کی کمنٹس میں اور لوگوں کی ہمیں رابطے کرنے سے انہوں نے کہا کہ آپ بالکل سیم کلر میں اس میں لے آئیں. الحمدللہ ہم نے اس کو بالکل چینج کر دیا ہے اور سیم کلر میں لے آئے جو جینوئن کی کلر ہوتی ہے. کرومیم بیرل ہوتی ہے اس کی, 4150 گریڈ کی, 9000 بیرل لائف اس کی گارنٹی ہوتی ہے ماشاءاللہ سے. اور الحمدللہ اس کی ریلائبلٹی بہت زیادہ بہترین ریلائبلٹی. گرپ وائز اگر دیکھا جائے تو 19X کو مکسچر کی گئی ہے, جیسے کہ اس کا بولٹ 19 گلاک 19 کی اس کی دی ہوئی ہے سائز. آگے سے شیپ انہوں نے گلاک 26 کا دیا ہوا ہے, اور فریم جو ہے انہوں نے 17 شاٹ کا دیا ہوا ہے. مطلب اس کی گرپ کے حوالے سے آپ اگر ایک اپنے ٹارگیٹ کو شوٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو گرپ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. یعنی کہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے آپ کو اپنے ٹارگیٹ کو ہٹ کرنے میں. آپ کی ویپن گرپ میں آ رہی ہے تو آپ بڑی ایزی اپنے ویپن کو ہٹ کر رہے ہیں. اس میں ایک +2 کا میگزین بھی آتا ہے, وہ بھی ساتھ میں ملا جاتا ہے, تو یہ 19 شاٹ میگزین ہو جاتا ہے. سیفٹی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس میں ایک بہت ہی چھوٹی سی پن ہوتی ہے ٹریگر سیف. یعنی کہ اگر ٹریگر یہ آپ دبائیں تو یہ دب نہیں رہی ہے, یہ آپ چیک کر سکتے ہیں. آپ اگر اس چھوٹے سے سیفٹی کو دبائیں گے تو اس کے بعد آپ کی ٹریگر کام کرنا شروع کر دے گی. یعنی کہ یہ ایک قسم کی ایک سیفٹی بھی ہے. اگر بچے لوڈڈ رکھے ہوں تو بچے اگر اس کو فل نہیں دبائیں تو یہ دبا نہیں سکتے. ویسے ہمارے حساب میں پاکستان میں اس میں سیفٹی کوئی نہیں ہے. اگر آپ نے اس کو لوڈ رکھا ہے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ گھر جانے سے پہلے اس کو انلوڈڈ کرنا چاہیے. یہ کوئک فائر پسٹل ہے, لوڈڈ ریڈی ٹو فائر, یہ وہ ویپن ہے. مٹیریل جو اس کی پالیمر ہے یہ امپورٹڈ ہے, ہم نے امپورٹ کیا ہوا ہے, اور ماڈلنگ اس کی خود کی ہوئی ہے. اس کی انٹرنل بالکل صفائی بہترین ہے, میگزینس کی کوالٹی ٹاپ آف دا لائن ہے. آپ بالکل فل رکھ سکتے ہیں, بیٹھنے کے خطرہ بالکل نہیں ہوتا, کیونکہ الحمدللہ ہمارا پاکستان اس سٹیج تک پہنچا ہوا ہے کہ کبھی بھی آپ کو وہ کوالٹی نہیں ملے گی جو میگزین بیٹھ جائے گا. آپ 10 رکھیں, 12 رکھیں, آپ فل رکھیں, کبھی بھی آپ کو ایشو نہیں آئے گی ان شاء اللہ. اسی کے ساتھ ساتھ ہم جو سائڈس ہیں یہ ریفلیکٹیبل سائڈس دے رہے ہیں اس کے ساتھ. اس میں نہیں ہے مگر ہم ریفلیکٹیبل سائڈس بھی دے رہے ہیں اس کے ساتھ, جو رات کو آپ کو ایزیلی نظر آئے گا. اس میں ریفلیکشن ہوگی لائٹ کی اور آپ اپنے ٹارگیٹ کو ہٹ کر سکتے ہیں. اس کی جو ہماری آفیشیل پرائز ہے کمپنی کی طرف سے, اگر جینوئن پارٹس میں لیا جائے تو 55,000 کی, اگر ہمارے پارٹس میں ریلائبل پارٹس میں لیا جائے تو 45,000 کی. اس میں بھی چھوٹے پارٹس ہم جینوئن لگاتے ہیں, جیسے کہ ٹریگر اسمبلی, اس کی فائر پن, دو چیزیں. اگر جینوئن پارٹس ہو تو اس کے انٹرنل جو فریم کی پارٹس ہوتے ہیں ٹوٹل اوریجنل, میگزین کی سپرنگز جینوئن, سائڈس اوریجنل, اور اس کی جو مین ایکسٹینشن ٹکر ہوتا ہے جو ہارڈنیس برداشت کرتی ہے فائر کی, وہ بھی ہم جینوئن ڈالتے ہیں 55,000 کی ویپن میں. اس کے ساتھ ساتھ اپنا خیال رکھیے گا جی. اسی طرح اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا جی, لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا جی, اور بیل کا آئیکن ہے وہ دبائیے گا تاکہ آپ ہماری ہر ویڈیو نوٹیفیکیشن آپ کو پاس آتی رہے اور اسی طرح انفارمیشنز آپ کو حاصل ہوتے رہیں. اپنا خیال رکھیے گا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.